السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ ہے کہ اگر مسجد میں معتکف بیمار ہو جائے اور اس کا علاج مسجد میں ممکن نہ تھا اور وہ مسجد سے باہر نکل گیا تو کیا حکم ہے؟ کیا اعتکاف ٹوٹ جائے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ تو اس کا جواب اور اس کی رہنمائی یہ ہے کہ اگر معتکف مسجد میں بیمار ہو گیا اور اس کا علاج مسجد میں ممکن نہ تھا اور وہ علاج کے لیے مسجد سے باہر نکل گیا تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا، لیکن اس صورت میں گناہگار نہیں ہوگا۔